السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل نمبر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے، جس طرح کا فیشن آج کل ان ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں تاکہ آپ لوگ بآسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں۔ ہماری ویڈیو دیکھ کر دیکھتے رہیے ہمارا چینل نمبر کریشن۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورس، آج میں آپ کے لے کر آئی ہوں مائیو مہندی شرارہ ورارہ ڈریسز، جو کہ گوٹا ورک ڈریسز ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو مائیو مہندی کے شرارہ ورارہ ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے گوٹا ورک کے ساتھ۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل نمبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔